आपका क्या ख्याल है राना? हम आज दरबार में अबू दाऊद को नहीं देखते, हमारे ख्याल में उससे बच्चा जरूर की मुकदस बात सालगिरह की रस्में शुरू की जाए। सफर की गली धन पर खड़ी, ओ धन का रखो चल के बनो, सफर की घड़ी चल पर खड़ी, न वजीर न सफीर हमारा क्या बोझ होगा भाई, मुसाफिर हैं। ये ले तेरे नसीब का भी निकल ही आया, ढलता हुआ चलता बना, चलता बना दो समय को घेरे को सेवा मंगाऊ आपके लिए। हाँ भाई सेवा मंगवा दे, न वजीर न सफीर, न वजीर न सफीर जी दुरुस्त फरमाया। आप कहें तो आपका सहबा ऊपर पहुंचा दूं। हाँ सहबा ऊपर पहुंचवा, आप कहवा दीजिए। वो आते ही होंगे, कस्टमर वाला उन्हीं के पास गया है, घड़ी दो घड़ी में यहाँ पहुँच जाएंगे। आप आराम करिए, मैं आपको थोड़ा साइज के हवाले करके आपका सामान भी ऊपर पहुँचवाता हूँ। अमीर कालिद इतने गंदर, ये है वो दस रजाकार जो अपने हजार हजार के दस्तों के साथ आपके गाली पत्तों पर गैर से नकल जाए। अब तो रहमान भी सब आने को कहते, मगर इन दिनों उनकी निगरानी की जा रही, हमने उन्हें रोक दिया। चलिए उनसे सुख मुलाकात से कहती है, शहर मोतिया में जहाँ की तहरीक इस सदमस के साथ चल रही होगी इसका मुझे अंदाजा नहीं था, के बारे में कुछ ज्यादा खुशगुमान नहीं, ये तो अलग मंदो। मेरे भतीजे बदरुद्दीन मुगेरा ने चोरी कुटेर मुखिया का दौरा किया, उसका बयान था कि ये दस्तारों के कमले पुष्प पर फेंकने वालों का शहर है, मगर यहां तो बल्ला आंखों में अब्दुल रहमान अब दाखिल और यूसुफ बिन ताशीन की जलाई हुई चले रहो सब आ रहा। इतने जंगल हम ताजे रहे सफाई से बात नहीं करते, वैसे अपने अपने काम में सब प्यार असल चीज खुलू से नियत होती है, उसी की हमें सुनाते मुसलमानों में कम बदार न होते तो पस्तीलिया का तख्त कभी का उंडा दिया गया है। दुरुस्त फरमाया आपने, तो दोस्तों करीब आ जाओ, अब हम मुजाहिद उंदलुस अमीर ने जंगल के हाथ और प्रयास करेंगे। जय के देश मैं पहल कर
में देखा जब दरबार में इतने जनरल के सिलसिले में हमने अबू दाऊद का नाम लिया तो स्वामी यादव का सीना ऐसा सीधा बन गया। यादव एक सदा हुए शहबाज की तरह है जिसे सिर्फ पाकिस्तान पर अपनी बना उसे अंदाजा हो जाना चाहिए था कि अपने जनरल गुंबद पर उतरा कबूतर नहीं थे। तो अबू दाऊद कौन सा ऐसा शहबाज है? मानता हूँ ताजे कश्मीरिया का घर खरीद है मगर मुसलमान थे शिकारी परिंदों का निगाह समझता है। रायनाथ ने अंदाजा नहीं किया कि वो हमारे नस्तानी मंदिरों से ज्यादा मुखरित है। आखिरकार अबू दाऊद आजादी का सलाम पेश करता है। गुलाम अबू दाऊद रेमा के साथ की तहा की हुक्म दोहराता है। रायना की हजमा इनायत के साहिब से सीखी होगी। हाजी ने तुले तुला के लिए इजाजत तलब की थी लेकिन गुलाम उस वक्त मुर्सिया से आ रहा मुर्सिया खुद को इनायत शाही का हफ्ता हाजिर कर और आपके बाल से बाटी जीत चलाता। तो तुमने उस मिस्त्री फरागर से घोड़ों का सगा कर ही लिया। हमें बहुत खुशी है, हमें वो जानवर बहुत पसंद है। गुलाम ने इस बार किसी जानवर का सगा नहीं किया रहना इस आजाद व्यक्ति को गंभीर किया। रेमा के साथ आपके खादिन ने अपने पूरे सर को दाव पर लगाकर इतने जंगल को गिरफ्तार कर लिया। इतने जंगल को गिरफ्तार कर लिया हमें यकीन नहीं आता। अबू दाऊद हमें यकीन नहीं आता। हमें अबू दाऊद की बात का यकीन है। ये रहा तुम्हारा इनाम। देखो मैं प्रोग्राम कैसे फसाए जी उन्होंने बातमान सरकार ने नकल किया है। अरे किंतु ये कैसी मुझे कुछ नहीं याद होगी हाँ मेरी और शायद आपकी कौन पर कयामत भी करते। क्या मतलब? माफी चाहती मुझे पहले आपको मुबारकबाद देना चाहिए थी दरबार में ओहदा हासिल करने पर जैतून के दो बाग अता होने पर जिन्नत की तरफी जो मुसलमानों की इससे ब्याई है उन वक्त के अबू दाऊद तो आज ही कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं और ये नहीं जानते कि जो कौम बहसीत कौम की जलील हो जाती है उसके अफराद कभी इज्जत हासिल नहीं कर सकते। क्या मतलब? मैं नस्तानियों के दरबार में ताकत और रूज हासिल करके आम मुसलमानों के लिए आसानी हासिल करना चाहता हूँ। मुसलमानों को आसानियों की जीत नहीं आजादी चाहिए। आप मुसलमानों की आखिरी उम्मीद तालिब अपने जिंदगी को गिरफ्तार करा के राज बाग और दरबार की पहली कत हासिल कर सकते थे और वो आपने हासिल कर लिया। मैं क्या कहता मैंने रेफर्डिनेंस की तरफ से पैगाम भेजा था कि वो जत्थेबंदी खाली ना कश्मीरा के दरबार में सफे अव्वल की कुर्सी के लिए खाली है। वो जुनूनी है वक्त की जरूरत तो नहीं वक्ति समस्या यही है कि मस्जिदों को रसगाहों में बदल दिया जाए कुतुब खाने ढाकर मसरूफ खाने बना दिए जाए और उसके बदले में उन्नत के मुसलमानों के लिए बोझ होने वालों साइसों खिदमतगारों और गुलामों के अहदे हासिल किए जाए। रबिया रबिया तो मस्त की ग्रंथों में पैदा हुई थी और रबिया मस्त की अंग्रेजी की आप ठहरने को कहा आज एक महीने से ऊपर हो गए खैरियत की कोई इतला भी नहीं थी। तो मंसूर कल का इंतजाम संभाल कल मैं मुझसे रह पाया हूँ सर मेरा देखा हुआ शर्त है नहीं तो मैं नायब अमीर मुकर्रर कर दिया है। इसके अलावा अगर मैं यार मुखिया से दवाएं और आला की जगह के लिए दबाऊंगा मुखिया के अब्दुल रहमान का आदि मेरी वर्जी पेश हुआ मुझे सराय का पता निशान और सारी कल्पना अच्छी तरह से याद है कोई दुश्वारी नहीं पेश आई नायब अमीर से इजाजत हो तो मैं भी बशीर के नसीम के साथ चला जाऊं तशवीश की कोई बात नहीं अगर अबीर को भी दुश्वारी पेश आई तो दो आदमी होंगे अबीर को क्या दुश्वारी पेश आ सकती
تو 10,000 تلواروں سے ہم بیٹھے چاہے تو قصیلے کی طرف اس قدر نہیں کر سکتے طالب اس نے جنگل میرا امید 10,000 تلواروں کے بھروسے پر نہیں خدا کے بھروسے پر روانہ اگر اسے کوئی دشواری پیش آئے وہ اسی پر تبدیل کرے نسیم بن احمد میرے ساتھ رہیں گے اور رشید بن حسن صبح مرثیہ روانہ ہوں گے ابو داؤد تمہاری چال ہمیشہ غیر متوقع اور اچانک ہوتی ہے دوست یا دشمن اس بات کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ تم ہم بھی کیا چال کرنے والے چسون کے 64 گھر ہوتے ہیں یادو یہی 64 گھر جیت کے یہی 64 گھر ہار کے اپنے فرضوں پہ نظر رکھنا میں جانتا ہوں دیر سے تمہاری نظریں اس پر نیچے لگی ہوئی ہیں کیوں آدمی کو ہمیشہ اپنے سب سے اونچا سوچنا چاہیے جو کچھ میں سوچ رہا ہوں وشواس ضرور ہے ناممکن نہیں تمہارا گھوڑا بہت آگے نکل گیا ہے ابو داؤد مگر اب تمہیں اور مہروں کی مدد کی ضرورت ہے گھوڑے سے کیا اگر سستی مل جائے تو بازو نہیں ارے ہماری بیٹی جھولیا آئی جی بھی رہو بیٹی جھولیا اچھی تو ہو آپ کی دعائیں چاہیے تو اب میں کیا مریا سچ میں ہاں رضیہ ان دنوں کیا کر رہی تھی ٹھیک ہے رضیہ تھوڑا بیمار ہے سب ٹھیک اچھا میں نے سنا ہے کہ وقار سے ایک تاجر آیا اور تین سے عمدہ مار خیال ہے کہ میں مرتبہ چلا آپ سبھی کا سب ہو میں بھی مرتبہ کا سبق ہے برداشت کا کر تاجر نہیں آتا اور کہنا نہیں اب میں چلتا ہوں فضول باتیں مت کرو ارے آپ کا کنویں کا برتن تو خالی ہے آپ ہی سوچتے ہوں گے کہ ابو الوالی کو اپنے گاہکوں کی پرواہ نہیں ہے میں نے آپ ہی ایسے قدردانوں کے لیے منگواتا ہوں ویسے آپ کی مرضی سر کوئی کمرہ خالی ہوگا دو تین سو کام کرنے کا آپ ایسے قدردانوں کے لیے کچھ کرنا ہی پڑے گا حسین حسین دیکھ آئیے صاف ستھرے کمرے ہیں دریچے بھی بازار کے رخ کھلتے ہیں مجھے بازار کا اسٹور پسند ہے اچھا تو پھر باغ کی طرف والے کمرہ دیکھ لو تم آؤ تم سے کچھ کام بھی ہوگا اچھا آتے وقت میں ایک تاجر سے کچھ سکے بدلوائے تھے اچھا دیکھ لیتے کہیں کھوٹے تو نہیں ہاں ضرور ضرور آئیے کمرہ پسند آیا آپ کو
अच्छा सफर की फ्री सफर फ्री सफर की घड़ी सर पर खड़ी मैं समझा नहीं समझ जाओ तो अगर आवाज निकाली तो यहीं से मैं पूछता हूँ सचिन डेढ़ माह पेश था इस तरह में पक्की उम्र का मैं था एक उस बाद में शहर पूछा पास कर ना वजीर ना सफीर बाद में कहा है मैं तुम ताजरों के मामला में पढ़ना नहीं चाहता मरे का मुंह हो जाए शमाई को उसने मुझे खाम खा उनसे बुलाया वो यहूदी जो अभी कहवत भी कर गया है जिससे मैं मजाक करता था वही सफर की घड़ी अच्छा बुरा हुआ इस लालच का उसने मुझे दुगने दामों की लालच दी और मुझसे कहा कि आने वाला एक मिस्री ताजिर है वो पिता से रेशम की बहुत बड़ी खेप लेकर आया है अगर मुर्सिया के ताजिरों को खबर हो गई तो वो उसे कत्ल कर देंगे या लूट लेंगे हम तुझे इतने इतने प्यार सिक्के देंगे वो इसी तरह आएगा तुम उसे एक शब्द अपनी सराय में ठहरने देना और किसी से जिक्र न करना रात में सौदा जाएगा सुबह वो चला जाएगा तो रात को कुछ लोग आए थे हाँ दस बारह आदमी फिर आधी रात से पहले उस मिस्री ताजिर की तबीयत खराब हो गई तो उसे तबीब के पास ले गए फिर लौटकर नहीं आए कोई नहीं आया तुमने उन्हें जख्म नहीं देखा नहीं मगर मेरे आदमी का कहना है कि उन्होंने सवारी सराय के दरवाजे से लगा दी थी उसे सहारा देकर ले गए थे वो शायद बेहोश था कौन था वो क्या वो तुम्हारा बाप था वो मेरा और उल्फस के हर जवान हर बच्चे हर बूढ़े का बाप है अबुल माली बताली जितने जंगल है जंगल और तुम्हारी लाइली में वो तुम्हारी छत के नीचे दुश्मनों के जाल में आ गए वो जवान मैं उस शमाइन को उस नजी जानवर को उसके घर में घुसकर कट कर दूंगा किसी अब्दुलरहमान को जानते हो अब्दुलरहमान खत्ताब अल्लाह मगफिरत करे खत्ताब शहीद को कौन नहीं जानता क्या मतलब छह माह पहले नसरानियों ने उसे बाजार में घेर कर शहीद कर दिया था लोग कहते हैं फर्डिनेंड के हुक्म पर ऐसा हुआ था वल्ला आलम वो जहाज की तलकीन करता रहता था उसके दोस्त कोई अजीज कोई है उसके दो बेटे हैं बाजार कुतुब फरोशा में उनकी दुकान है तो मुझे इंटरेस्ट कर सकते हो हाँ क्यों नहीं चलो चलिए नहीं शिमाई की तलाश में तुम ना जाओ तुम्हें देखकर ही समझ जाएगा और छुप जाएगा मैं जाऊंगा बड़ी होशियारी से बात करना बस किसी तरह यहां ले आना आएगा कहते नहीं एक एक हड्डी तोड़ दूंगा बिना जरूरत लाग करने से मकसद पूरा नहीं होगा उसे जिंदा रखना है हमें हर हाल में मालूम करना है कि अमीर कहां है किस हाल में है अमीर बदर शमाली चौकी के रायत कमरदार ने बड़ी इत्यादि से वजीर के साथ एक नसरानी भेजा है कहता है मुर्सिया से आपके लिए बड़ा जरूरी पैगाम है इन्हें भेज दो अमीर बद कहो
میں موسیقی سے ایک انتہائی اہم خبر لایا ہوں. یہ خبر ایک ایسا راز ہے جسے میں نے بڑی مشکل سے حاصل کیا. ہم پوری توجہ سے سنو. اس کا تعلق امیر طالب ابن جندل سے. امیر تو بھیس بدل کر گئے تھے. میں کیسے ان کو بتاؤ. امیر خیریت سے تو ہیں. قریب مقدس کے قسم میں جو بتاؤں گا کرشتو اس پر گواہ ہوگا. تو بتا دی کہ نہیں. کیا امیر اس راز کی کوئی قیمت مقرر نہیں کریں گے؟ او سمجھا. میں امید کرتا ہوں کہ میری پوری حفاظت کی جائے گی اور مجھے سلامتی کے ساتھ وادی کے پار کرا دیا جائے گا. میں وعدہ کرتا ہوں. آپ کی زبان کا پورا یقین. امیر طالب ابن جندل مجھ سے ہم گرفتار ہو گیا کہ کرسان ہے. یہ جھوٹ ہے. یہ جھوٹ ہے. تم جھوٹ بول رہے ہو. تم بات پر خداون کو گواہ کیا. امیر کی گرفتاری کی ذمہ دار کون ہے؟ انہیں کس نے گرفتار کرا ہے؟ میں نے بہت کوشش کی مگر یہ معلوم نہ ہو. اگر یہ بات غلط ثابت ہوئی تلوار عبد الرحمن شرجیل یوسف اور اسامہ کو تیاری کر کرو. ہم ہتھیاروں سے لیس تازنوں کے لباس میں کل صبح مرتیا روانہ ہوں گے. اور ہاں آپ کو ضروری احتیاط کے ساتھ واری پار کرا دی جائے. تعمیل ہو. پانی پلاؤ. پانی پلاؤ اور بول دو. تو میرے دینی بھائی طالب ابن جندل کو کسی قسم کی کچھ تکلیف نہیں. لیکن تم نے میری بات کو کوئی اہمیت نہ آج سے پھر ایک ضروری بات کرنا ہے. اور تم نے اس کے بیٹھنے کو پھر یہ تختہ دے دی. طالب شاید میرا دوست الفاظ کو تمہیں یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ تمہارے لیے اس کے پاس صرف ایک تختہ ہے. میرے پاس کسی بھی میں تمہارا دینی بھائی ابو داؤد تمہیں پھر ایک بار اس کشتی کی پیش کرتا ہوں. وہ تقریر بھی نہیں کر رہے ہو جو تم میرے سامنے کرتے رہے ہو. بھائی جہاد اور عمر کے مسلمانوں کی آزادی کا تاریخ بن زیاد عبد الرحمان داخل اور یوسف بن تاشین لگتا تھا. رنا کا ابو الحسن سمجھدار ہے. اس نے تمہاری باتوں پر تو توجہ نہیں کی اور سکون اور آرام سے حکومت کر رہا ہے. سمجھا. تم شاید دربار کشتیریا میں سردار کی کرسی نہیں چاہتے. ایک سلطنت چاہتے. ٹھیک ہے بات ہو سکتی ہے. شاہ فرزنم تمہیں تمہاری اس وادی سے کہیں زیادہ علاقہ بخش دیتا. سو افستاد کی نائب کی حیثیت سے تم اس کے نام پر حکومت کر. میں تمہارا دینی بھائی تمہاری کتنی سفارش تو کر سکتا ہوں. تم نے تیسری بار خود کو میرا دینی بھائی کہا ہے. اپنے کس دین کا حوالہ دے رہے ہو؟ میں مسلمان ہوں. مسلمان کے گھر پیدا ضرور ہوئے لیکن دین تمہارا وہ نہیں جس سے طالب ابن جندل سرپراز ہوا. تمہارا دین لکڑی چمڑے اور مخمل کی بنی ہوئی وہ کرسی ہے جس سے ابھی ابھی اٹھ کر تم ادھر آئے ہو. بس تم سے یہی بات کرنا. آپ اپنے آقا اس الفانسو سے درخواست کرو تو وہ مجھے پھر سے بنوا دے. اپنے آقا اس کلاب سے دست وقت کرو کہ میرے بدن پر پر
میرا خواب اس سامان کی منتیں کرو کہ مجھ پر غلام بچتے سنا تم نے غلام ابن غلام ابن غلام الفاظ سب نے سن لیا کہ امیر طالب ابن جندل شہید ہو گئے کیا سن لیا کہ وہ شہید ہو گئے ہار گئی ایک نہ ایک دن تو یہ سربلندی انہیں ملنی لیکن اب وہ دین حق تندرست اور آزادی کے نام کے ساتھ یاد رکھتے رہیں گے اور یہ دھڑکن ہم سے پوچھتی رہے گی کہ کیا تلوار کے قبضے پر ہماری گرفت مضبوط ہے اور دل کے ساتھ کلمہ طیبہ دہرا کر جو عہد ہم نے خود سے کیا تھا وہ عہد ہمیں یاد ہے اور کیا یہ بھی یاد ہے کہ امیر شہید نے ہمارے مشورے سے بدر بن مغیرہ کو نائب امیر مقرر کیا تھا مجھے بھی یاد ہے اس لیے میں بشیر بن حسن الشامی آپ کا ایک ساتھی تندرس کے جہاد آزادی کی سربراہی کے لیے بدر بن مغیرہ کا نام تجویز کرتا ہوں اور سب سے پہلے امیر بدر کی بیعت کرتا ہوں میں منصور بن احمد بشیر بن حسن کی تعریف کرتا ہوں اور کیا فاضل کبیر کے تمام مجاہد اور رضاکار اپنے نئے امیر بدر بن مغیرہ کے ساتھ مکمل وفاداری کا عہد کرتے ہیں ہم تمہیں تمہاری خدمات کے سمجھ میں سمجھتے اس کو غلام کی عزت افزائی ہے ہم اور رائنا کی خواہش ہے کے تکلفات کو برطرف کیا جائے مہمانوں کی توازو کی جائے تمہیں اب ہمارے اور آئینہ کے ساتھ زیادہ بخاری دوستوں میں دیر تک بیٹھنے کی آزادی ختم ہو گئی تم اس پابندی سے غلام اس رتبے کے قابل کب تھا مگر آقا نے سب راست کہا اور آئینہ کی خدمت میں
حاضر رہنے کی عزت اور مسرت نے غلام کی عمر بڑھا دی. کیا آپ جانتی ہیں طویل عمر کے علاوہ ڈانس کی نصرت ملی اور کیا دیکھ رہی ہیں؟ جانتے ہیں ڈیوڈ، تم ہم سے بڑی چیز کی توقع کر سکے ہو. معاف استاد، یادوں کی روٹی ہے. معاف استاد، آپ کی کمی سنا ہے، میزا اچھا سیکھی ہے مگر اپنے باپ سے اچھا نہیں. اور سنا ہے اسے بازی سے بہت مطلب تھے. یہ ایک بات تو یاد رکھنی بیٹی بھی سیکھ سکتا ہے. ارے تو معاف استاد، شاہی کتب خانے کا مترجم تاسیم البغدادی. یاد ہے تم نے ہم سے برباد جانے کی اجازت مانگی. ہمارے لیے اردو کے لکھے ہوئے کچھ کتابیں لانا چاہتے ہیں. کیسی کتابیں؟ آنکھوں کی بیماری کے بارے میں کچھ رسالے اور جراحی سے متعلق عربی تصنیفات. معاف استاد، ان روسیا کے لوگوں کو آنکھوں کی کوئی بیماری نہیں. تم عرب جہاز سازی اور جن کے علوم پر کتابیں حاصل کرو، انہیں ترجمہ کرو اور ہمارے ملاحظے کے لیے پیش کرو. جو ہو ایل وے فرنینڈو، اے ایل رینا ایزابیل، آدیوس. آپ اپنے بابا کو اب اپنا شاگرد بنا رہی ہیں، یعنی ابو داؤد کی طرح باغیوں سے نفرت کرنا اب سیکھ جانا چاہیے. آپ نے جواب نہیں دیا. کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ آپ سے نہیں، ان سے پوچھ رہا ہوں جو آپ کو کچھ سکھائیں گی. ہوش میں ہو؟ میں تو ہوش میں ہوں، مگر دربار کا ایک پرانا درباری ہوش میں نہیں آیا. وہ دیکھتا رہ گیا اور ابو داؤد اپنے جنرل کو ختم کر کے بہت اونچا چلا گیا. کون چلا گیا، کون رہ گیا تجھے اس کا مطلب؟ اپنے کام سے کام رکھ. انڈیا کے تاجروں سے تحفے وصول کرتا رہا اور اپنا وزن بڑھاتا جا، سمجھے؟ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے نصیب میں بھوکا رہنا اور گھل گھل کر ختم ہونے لکھا ہوتا ہے. بھوڑے سے نہ تو کچھ کھایا جاتا ہے اور نہ کسی کو کھاتے پیتے دیکھا جاتا ہے. خبردار، اگر ایک لفظ بھی اپنی منہ سے نکالا تو زبان کھینچ لوں گا. پاپا تو نشے میں تھا. کون؟ ارے نہیں نہیں نہیں، یہ دربار کی زندگی میں سب کچھ ہوتا رہتا ہے. بابا
کیا آپ کیوں داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں؟ نہیں نہیں، اس کی وجہ سے مجھے کیا پریشانی ہوگی؟ اس نے جو کچھ کرنا تھا کر دیا، ہوشیار آدمی ہے، بہت ہوشیار۔ اگر میرے پاس کی صرف دو راستے باقی ہیں، ایک یہ کہ جنوب کی طرف بڑھ جاؤں اور ان کا فردیننگ کا پرچم لہرا دوں، دوسرا پھر یہ کہ شاہین کی وادی میں گھس کر یا کسی اور طریقے سے یہ ٹرانا چھوکے گا۔ بدر بن مغیرہ، اس کو گرفتار کر رہا ہوں۔ بابا، یہ ایسا کارنامہ ہوگا کتنی داؤد سے؟ اس وقت ابو داؤد کا کیا سر؟ کچھ نہیں بابا، میں تو یہ کہہ رہی تھی کہ بدر کو گرفتار کر کے آپ لے اور رینا کی بہت بڑی خدمت انجام دیں گے۔ ہاں، اگر یہ کام کچھ اتنا آسان بھی نہیں، اب تم کچھ جانتی ہو اس کے بارے میں، یہ بدر کے بارے میں؟ نفرت ہے مجھے ان سب ویشوں سے بابا۔ اللہ کہتی ہے جانور ہے، بالکل جلا دیتا ہے، عورتوں کے پیر کاٹ دیتا ہے۔ اسے تو یہ خود پتا نہیں ہوتا کہ کیا کہہ رہی ہے۔ میں بتاتا ہوں بدر اب تک باقی مسلمانوں کے لیے کیا بن چکا ہوگا۔ کوئی بھی شخص اگر اس کی قوم کے مزاج کو جانتا ہو تو وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ اپنے جنرل کی موت کے بعد یہ بڑھتی ہوئی قوت ایک طوفان بن چکی ہوگی۔ گلیوں میں، بازاروں میں، کھیتوں میں، کھلیانوں میں اس طوفان کو روکنے کے لیے بند باندھنا پڑے گا، تھاک لگا کر، چوکنا رہ کر۔ مجھے بدر کی ایک ایک حرکت پر کڑی نظر رکھنی پڑے گی۔ رینکو، بدر کی ایک ایک حرکت پر کڑی نظر رکھو۔ بشیر بن حسن، ابھی مرتبہ سے جوڑا درکار تربیت کے لیے آئے تھے، ان کی تربیت تو مکمل ہو چکی ہے۔ اب جو نئے رضاکار اس ویزے سے آئیں گے، ان کے رہنے کا اور ان کی تربیت کا انتظام کرنا ہے۔ علیکم السلام۔ مرحبا منصور بن احمد۔ مرحبا کہوں منصور بن احمد، کیا خبر ہے؟ بری خبر ہے۔ جی ہاں، کیا یہ خبر لائے ہو کہ امیر غرناطہ ابو الحسن ہماری سرحد پر حملے کے تیار؟ نہیں، کیا ابو الحسن نے فردیننگ سے کوئی نیا معاہدہ کر لیا؟ نہ منصور، خدا کے لیے یہ خبر نہ سنانا کہ اس نے نکم میں شہزادے ابو عبداللہ کو اپنا جانشی مقرر کیا۔ نہ، اور کیا بری خبر ہوگی؟ بری خبر ضرور لایا ہوں، لیکن ہمارے لیے نہیں، فردیننگ کے لیے بری۔ کیا مطلب؟ ابو الحسن نے فردیننگ کو خراج دینے سے انکار کر دیا۔ سبحان اللہ! اور اسے کہلا بھی گیا ہے کہ ابو غرناطہ کے تعلق سرب میں سکے میں ایک تلواریں کرتی۔ واقعی سچے تو ہمارے سوار اس کی آخری سرحد آزادی کا پرچم لہرا دیں گے انشاءاللہ، اور بہت جلد غرناطہ سے سفارش یہاں پہنچنے والی۔ خدا کرے بشیر، ابھی مسئلہ